اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستوں کو آسان گاڑی کی طرف سے السلام علیکم۔ پیارے دوستو، آج ہم سبز منڈی آئے ہوئے تھے، لیکن گزرتے گزرتے راول پنڈی کی یہ جو سبز منڈی ہے، اس کے بالکل سامنے ہمیں چھوٹی سی ایک نرسری اور اس کے بغیر یہ پودے لگے ہوئے تھے، تو ہمیں رکنے پہ ان پودوں نے مجبور کر دیا ہے۔ یہ ہیں جی گلے دودی، اس کی بے شمار ورائٹی ہے اور اس کے پھول ابھی کھل بھی چکے ہیں۔ یہاں کے جو آنر ہیں ایمان احمد ہیں، انہوں نے ہمیں ان کی کچھ قیمتیں بھی بتائی ہیں۔ بہتر ہوگا آپ نرسری کا وزٹ کریں اور انشاءاللہ یہ آپ سے کچھ تعاون بھی کریں گے۔ مختصر سا میں یہ تمام پھولوں کا آپ کو نظارہ دکھا دوں کہ ان کی کیسی کیسی کیفیت ہے، کون کون سے کلر ہیں، اور سب سے یونیک آج ایک ایسا پھول بھی ہے جو گرین کلر کا ہے، گرین کے اوپر گرین ہی کلر کے پھول بھی ہیں، وہ بھی دوستو آپ کو دکھاتے ہیں۔ آئیں ایک ایک کر کے آپ کو کچھ پھولوں کا نظارہ چیک کریں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اورنج اور یلو کلر کے بھی ہیں، پنک کلر کے بھی ہیں، اس کے علاوہ یہ کچھ لائٹ پنک کلر کے بھی بہت خوبصورت پودے ہیں، ساتھ یہ یلو میرون، اس کے علاوہ یلو میرون اورنج وائٹ کے بھی کچھ پھول ہیں یہ، اور ان کے ساتھ یہ یونیک مجھے کچھ لگے ہیں جی، نیچے گرین ہی پتے ہیں اور اوپر قدرت کا کمال دیکھیں کہ گرین ہی اس کے پھول بھی ہیں۔ گلے دودی اس کا نام ہے اور اس کی بے شمار ورائٹی جو ہے اس نرسری پہ موجود ہے۔ یہ سبز منڈی کے بالکل سامنے، سبز منڈی کا جو گیٹ ہے، ساتھ تھانہ بھی ہے، اس کے بالکل سامنے یہ چھوٹی سی ایک نرسری پیاری سی ہے، روڈ کے بالکل اوپر ہی ہے۔ یہاں اس کا وزٹ کریں اور گلے دودی کے بے شمار ورائٹی یہاں پہ موجود ہیں اور ان کے کچھ پھول کھل بھی چکے ہیں۔ اپنے گھروں کو خوبصورت بنائیں، یہاں سے پرچیز کریں۔ آئیں یا آپ یہاں پہ آئیں گے، ویڈیو کا حوالہ دیں گے، انشاءاللہ یہ جو یہاں نرسری کا آنر ہے، انشاءاللہ آپ سے خوب تعاون بھی کریں گے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں فل پنک کلر میں بھی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ادھر تو بے شمار ورائٹی ہے جو اس کے پھول ابھی تک، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پھولوں کی کونپلیں بالکل بن چکی ہیں، بلب بن چکے ہیں اور یہ نکلنے والے ہیں۔ اس کی بھی وسیع رینج جو ہے وہ یہاں پر موجود ہے۔ نرسری کا وزٹ ضرور کیجیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔